2025 का सूरज पाकिस्तान को कौन सा बड़ा सियासी सबक देकर गुरूब हो गया? ज़ैगम साहब ऊपर कुछ मोटे मोटे निकात रखे, पाकिस्तान के लिए कैसा रहा, चाहे वो दिफाई था, मुआशी था, खारजा सूरत हाल रही, मगर पॉलिटिकली अगर देखा जाए सियासी डेडलॉक का ये साल रहा है। आपके ख्याल में ये डेडलॉक कोई सबक दे रहा है, कोई लर्निंग है इसमें हम सब के लिए? देखिए कैसा तजाद है। एक तरफ आपने पूरी कामयाबियों की एक लिस्ट गिनवाई है जो बैरूनी महाज से ताल्लुक़ रखती हैं, जो सफ़ारती महाज से ताल्लुक़ रखती हैं, जो सफ़ारती डिप्लोमेसी उससे ताल्लुक़ रखती हैं, जो जियो स्ट्रेटजी से ताल्लुक़ रखती हैं, जियो पॉलिटिक्स से ताल्लुक़ रखती हैं। और सियासत में देखें तो मामला ही उलट है। सबक निकालने लगें तो अजीबो-गरीब सबक निकलते हैं। मिसाल के तौर पर एक सबक जो सबसे बड़ा सबक है, सियासतदानों ने इस साल खूब सीखा तो अभी नहीं, उसको मज़ीद मजबूत किया, वो ये था कि मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे, कि दाना खाक में मिलकर गुलो गुलजार होता है। तो जिसने अपनी हस्ती को मिटाया उसने मर्तबा पाया। सो पॉलिटिशियंस डिमिनिश्ड देमसेल्व्स। वो जो हुकूमत में थे उन्होंने अपने अंदाज से अपने आप को डिमिनिश किया, और वो सियासतदान जो अपोजिशन में थे उन्होंने अपने अंदाज में अपने आप को डिमिनिश किया, अपने आप को बड़ा नहीं किया, बुलंद नहीं किया, मजबूत नहीं किया, अहम नहीं किया। और उसकी वजह है सबक नंबर 2। सबक नंबर 2 क्या है? ज़मीं जुम्बद न जुम्बद गुल मोहम्मद। एक मुहावरा है जो हमारे बुज़ुर्ग बोला करते थे जब फ़ारसी मुहावरों का रिवाज था, और इसका मतलब है कि ज़मीन इधर की उधर हो जाए, गुल मोहम्मद इधर से उधर नहीं होगा। समझ गए सब। तो जिसको पंजाब में कहते हैं ना कि परनाला वहीं का वहीं रहेगा। तो कोई एक्सपीरियंशियल लर्निंग आपको जो ना पहले नज़र आई थी 77 साल में, ना अब नज़र आई 78वें साल में, कि हम अपने तजुर्बों से कुछ सीखेंगे, कुछ बदलेंगे, कुछ आगे बढ़ेंगे। मिसाल के तौर पर हमने इस साल 1990 के बाद 13वां जश्न स्टेबलाइजेशन मनाया। मईशत में माशी इस्तेकाम का 13वां जश्न था ये 1990 के बाद, क्योंकि 13वां प्रोग्राम था IMF का, और 13वीं दफ़ा हमने डिफ़ॉल्ट से अपने आप को बचाया, 13वीं बार जश्न मनाया। और इसी साल में जब जश्न जारी था, चीनी एक्सपोर्ट भी की गई और इंपोर्ट भी की गई। क्या बात है। तो डिड दे लर्न एनीथिंग? क्या उनको इस बात का सबक मिला कि अशराफियाई मईशत इस मुल्क को खा गई है? हर तीसरे साल हम भागते हैं IMF की तरफ, हर तीसरे साल हम उधार मांगते हैं, हर तरह की कंडीशंस को कबूल करते हैं, अवाम को मुसीबत में डालते हैं, 50-50% इन्फ्लेशन हो जाती है, लोग गुर्बत में रगड़े जाते हैं, महंगाई होती है, तरक्की रुक जाती है। तो हमें अब कुछ बदलना होगा, थोड़ी सी कोई कुर्बानी देनी होगी। बहुत कमा लिया, इतना कमा लिया कि 7 पुश्तें खा सकती हैं, चलो 2 साल रहने दो, ये साल जाने दो, चलो अगले साल कमा लेंगे। इवन क्या इतना भी किसी ने लर्न किया? हमारे रूलिंग एलीट ने इतनी सी कुर्बानी दे दे कि इस साल ज़रा दाव ना लगाएं। नो, दे डिड नॉट। एलीटिस्ट की इकानमी अपनी आन बान शान के साथ चलती रही। क्या कोई रिफॉर्म हुआ? एक रिफॉर्म बता दीजिए जिसकी हम कहानियाँ सुन रहे थे। वो रिफॉर्म जो पाकिस्तान की गवर्नेंस के स्ट्रक्चर को ऊपर लेपा पोची नहीं, चूना लगाना तो जारी रहता है, चूना लगा दिया और जश्न मना लिया, कि जो बुनियादों को बदले, स्ट्रक्चर्स को बदले, उस इमारत को बदले जिसकी वजह से हम दुनिया तो क्या, दुनिया के गरीब तरीन खित्ते में भी सबसे पीछे रह गए। सही। नो, कोई लर्निंग नहीं, नॉट कोई सबक, क्योंकि कोई भी अपनी जगह से पीछे हटने को तैयार नहीं। कोई अलल्ले तलल्ले कम किए गए, कोई खर्चे कम किए गए, कोई प्रोटोकॉल कम किया गया, कुछ नहीं कम किया गया, कुछ कम नहीं किया गया। और कोई पार्टियों पर आ जाइए। क्या पार्टियों पर आ जाइए? क्या सियासी जमातों ने कोई आपस में डायलॉग का रास्ता अपनाया? शरीकों से बात नहीं करनी। देखिए शरीक अपने होते हैं ना, गैरों से ही बात करनी। ठीक हो गया। बात होगी तो बड़े साहब से होगी। तुम चोर चक्के हो, तुमसे बात नहीं होगी। दुरुस्त हो गया।
نہیں ہوا. رول آف دا گیمز نہیں, پارٹیوں میں جمہوریت نہیں, عوام کو مقتدر کرنا نہیں, لوکل گورنمنٹ نہیں, پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا نہیں. کوئی لرننگ نہیں. آپ بتائیے گل محمد کی اور کتنی باتیں آپ کو بتاؤں. نہیں آپ گل محمد تک ہی رہیں کیونکہ نظام بھی وہیں کھڑا ہے پورے کا پورا. عامر احمد خان صاحب, ریفارمز اور سٹرکچرز کی عوام کے لیے کچھ ہوا یا نہیں ہوا؟ لیکن یہ ہم سب جانتے ہیں 2025 کی جو آئینی ترمیم ہوئی, سوال یہ ہے کہ اس نے, یہ سیاستدانوں نے بڑا کارنامہ انجام دیا ہے. کیا پارلیمانی بالادستی کو مضبوط کیا گیا ہے یا سیاسی تنازعات کو بڑھایا گیا ہے؟ عائشہ, بڑا پوائنٹڈ آپ نے سوال کیا, کیونکہ میں ایگزیکٹلی یہی بات کرنے لگا تھا. جب سیاسی سبق کی ہم بات کرتے ہیں اور خاص طور پر جب ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ 2025 کا آخری سورج جو ہے وہ ہمارے لیے کیا سبق چھوڑ کے گیا ہے, اچھا میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت واضح سبق وہ یہ دے کے گیا ہے کہ پاکستان میں جنرل ضیاء الحق کے جانے کے بعد سے جب جمہوریت کی بحالی یا سو کالڈ بحالی ہوئی, تو اس میں جمہوریت کا جب بھی ذکر ہوتا تھا اس ملک کے اندر, اس پر جب بھی تبصرہ ہوتا تھا, اس کا جب بھی تجزیہ ہوتا تھا, تو ہر کسی کے ذہن میں اور بشمول پاکستانی عوام کے ایک خاص قسم کی مغربی جمہوریت کا ماڈل ان کے ذہن میں ہوتا تھا, جس میں لوگ ووٹ دیتے ہیں, ایک حکومت بناتے ہیں, پھر وہ حکومت اپنی کارکردگی کے ذریعے 4-5 سال 5 سال جتنی بھی مدت ہوتی ہے اس کے بعد دوبارہ عوام کے پاس جاتی ہے اور وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کیا اس سے وہ مطمئن ہیں, اس کو دوبارہ منتخب کرنا چاہیے یا نہیں, کسی اور کو یہ موقع دینا چاہیے. تو یہ جو ایک ٹپکلی مغربی تصور ہے جمہوریت کا, وہ میرا خیال ہے سب سے بڑا سبق جو 2025 ہمیں دے کے گیا وہ یہ ہے کہ وہ رول ماڈل جو کہ ہر کسی کے ذہن میں تھا, اس کو اس سال نے, میں سمجھتا ہوں, مکمل طور پر دفن کر دیا گیا ہے. اور اب پاکستان ایک ایسے نظام کی طرف بڑھ رہا ہے, اس میں داخل ہو چکا ہے, اس کے ابھی اوائل کے سال ہیں, لیکن اب ایک ایسے نظام کی طرف بڑھ رہا ہے جس کو نہ تو ہم جمہوریت کہہ سکتے ہیں نہ ہی ہم آمریت کہہ سکتے ہیں. تو سوال جو سب سے بڑا میرا خیال ہے آنے والے وقتوں میں ہر کسی کے ذہن میں ہوگا وہ یہ کہ جمہوریت میں بھی عوام کا ریاست کے ساتھ کیا رشتہ ہونا چاہیے وہ سب کے اوپر واضح ہوتا ہے. عوام کی کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں, ان کے کچھ حقوق ہوتے ہیں, حکومت کی کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں, اور حکومت کو اپنی اس حد تک کچھ حقوق ہوتے ہیں کہ جس مدت کے لیے اس کو منتخب کیا گیا ہے وہ مدت وہ پوری کرے. آمریت کے اپنے اصول ہوتے ہیں, ایک شخص آ کر اقتدار پر قبضہ کر لیتا ہے, پھر اس کا حکم چلتا ہے جتنی دیر تک وہ اپنا قبضہ قائم رکھ سکتا ہے. لیکن یہ جس نظام کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں, میرا خیال ہے ابھی اس کے اصول جو ہیں وہ بھی طے ہونے والے ہیں. ایک ہی چیز ابھی تک واضح ہوئی ہے اس سال میں, جو بھی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں جن کا آپ نے بڑا اچھی سمری پروگرام کے شروع میں دی, ان سب کو اگر ہم نے سامنے رکھے تو ہمیں ایک ہی چیز نظر آتی ہے کہ اب پاکستان ایک ہم نے اس کا ایک نام ایجاد کر لیا ہے, ہائیبریڈ. لیکن یہ ہائیبریڈ کس بلا کا نام ہے؟ اس میں یہ اس کے کتنے ہاتھ ہیں, کتنے پاؤں ہیں, وہ کیسی چال چلتا ہے, وہ کس ڈائریکشن میں جاتا ہے, وہ کس کی سنتا ہے, کس کے دباؤ میں آتا ہے, یا کس پر دباؤ ڈال سکتا ہے, ابھی میرا خیال ہے یہ واضح ہونا باقی ہے. سو اب میرا خیال ہے آئندہ کے سال میں جو بھی تجزیے یا تبصرے ہوں گے, اس میں جو بھی آپ کے تجزیہ کار ہوں گے, جو بھی تبصرہ کر رہے ہوں گے, شاید ان کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ وہ اپنے دماغ سے وہ ویسٹرن ڈیموکریسی کا جو ایک ماڈل تھا وہ نکال دیں, کیونکہ وہ ماڈل اب پاکستان میں اس سال نے, اور جو ایونٹس تھے لیڈنگ انٹو دس ایئر, ان نے میرے خیال میں مکمل طور پر دفن کر دیا ہے. اس کا ہرگز عائشہ یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنی ریپرزینٹیٹیو گورنمنٹس, پارلیمنٹری سپریمیسی کی جب ہم بات کرتے ہیں, پارلیمان کی بالادستی کی بات کرتے ہیں سارے, ہم اس کو بھول جائیں اور ہم ریزائن کر کے بیٹھ جائیں. لیکن وہ نیا رشتہ کیا ہوگا عوام کے بیچ میں, جو آمریت میں بھی کلیئر ہوتا ہے اور جمہوریت میں بھی کلیئر ہوتا ہے, وہ نیا رشتہ عوام اور ریاست کے بیچ میں کیا ہوگا, یہ میرا خیال ہے اب ایک کی کویسچن ہے جو کہ آنے والے وقتوں کے اندر سیٹل ہوگا. اور اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ باقی ساری چیزوں کو, معیشت کو اپنی جگہ رکھیں, پاکستان کی فارن پالیسی, اس کی سکسیسز, اس کی شارٹ کمنگز, ان کو اپنی جگہ پر رکھیں. لیکن یہ ایک ایلیمنٹ میری نظر میں اگر پولیٹیکلی اس کو دیکھا جائے تو سب سے اہم ایلیمنٹ تھا